بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان بتاؤں گا، آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہمارے رب تعالیٰ ہر رات ایک تہائی حصہ جب باقی رہ جاتا ہے تو آسمان دنیا کی طرف نزول فرماتے ہیں اور کہتے ہیں، کوئی ہے جو پکارے اور میں اس کی پکار کا جواب دوں، ہے جو مجھ سے مانگے اور میں اسے عطا کروں، کوئی ہے جو مجھ سے گناہوں کی معافی مانگے اور میں اس کے گناہ معاف کروں۔ بخاری کی حدیث ہے۔ یعنی رات کا دوسرا حصہ ہوتا ہے، جو آخری حصہ جب تہجد کا ٹائم ہوتا ہے، اس ٹائم اپنے رب سے مانگا کریں، آپ کا رب آپ کو ضرور عطا کرے گا۔ اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔